जी, अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद औरंगज़ेब न्यूयॉर्क अमेरिका से। आज मेरी जो गुफ्तगू है उसका मौजू सोशल मीडिया पे एक डिबेट चल रही है। एक हमारे दोस्त आशिक हसन फरदौसी साहब के विला के बाद जो सूरत हाल है वो काफ़ी जो है ना वो तल्ख हो चुकी है। इस बारे में गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मैं ये चाहता हूँ कि आपको वो वीडियो दिखाऊं थोड़ी सी जो आशिक फरदौसी साहब ने राजा रियासत साहब के बारे में जो यासीन साहब के बारे में, बल्कि ये तीन शख्सियात जब भी दूसरे मुल्कों से वापस आई तो उनकी जेबें, उनके जूते, उनके ऊपर वाली नीचे वाली वास्कटें और बनियानें भी नोटों से और हीरो जवाहरात से भरी हुई थी। अभी हाल ही में कोटरी के शहर जनाब चढ़ोई के राजा रियासत साहब बरतानिया से शायद ही उनका कोई जिस्म का ऐसा बाल हो जिसके हिवज यहाँ के मेरे राजपूत भाइयों ने उनको पाउंड ना दिए हों। खबर के मुताबिक राजा रियासत साहब को चौधरी यासीन का पत्था गुल करने के लिए 200 राजपूत मेरी बरादरी के लोगों ने वादा किया 10,000 पाउंड फी बंदा आपको देगा, आप चौधरी यासीन की मंजी ठोक दें। फिर सुन लीजिए, 200 राजपूत जरबे 10,000 पाउंड, ये कमो पेश 2 मिलियन 20 लाख पाउंड और ये 80 करोड़ के करीब माल बनता है। जबकि इतिहास के मुताबिक जो आम राजपूतों ने राजा साहब के मुंह, कानू, नाक, पांव, जेब पर हर कच्छे तक में जो नोट तूने उसका रिकॉर्ड किसी के पास नहीं है। हर कश्मीरी के दिल की आवाज है। और मैं ये समझता हूँ कि आशिक फरदौसी का जो ये विलाग था, जितने भी बड़े बड़े हैं कि माशरे के नासूर हैं उनके लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन थी। और इस पे करछू और चमचू ने इस पे धुआंधार बैटिंग शुरू कर दी। उनका बनता भी है क्योंकि वो उन्होंने तो सारी उम्र यही करना है, बरादरी की सियासत, पैसे की सियासत। आशिक फरदौसी साहब का विलाग बेसिकली ये था, आप लोग बजाय इसके कि आप इन लोगों को पैसे देते हैं इलेक्शन कैंपेन के लिए। और मैं ये समझता हूँ कि कोई माने या ना माने कि 100% ये बैरून मुल्क जो लोग बैठे हुए हैं ये इन लोगों की सपोर्ट करते हैं, पैसे की सपोर्ट करते हैं, वो हर तरह की सपोर्ट करते हैं। मैं पिछले हफ्ते में एक प्रोग्राम कर रहा था तो उसमें मुझे जो मेरे मेजबान थे उन्होंने मुझे रोक के पूछा। उन्होंने कहा जी कि सबसे पहले मुझे ये बताएं कि ये जो लोग बैरून मुल्क दौरों पर जाते हैं और इलेक्शन में इनको पैसा आप लोग देते हैं, वहां पे दावतें आप करते हैं, उनका इस्तकबाल हार आप पहनाते हैं, तो सबसे बड़े जो आज़ाद कश्मीर के हालात खराब करने वाले आप लोग हैं। मुझे बहुत अलार्मिंग, एकदम से मैं अलर्ट हो गया कि ये क्या क्या कह रहे हैं। यकीन माने कि हम जो ओवरसीज हैं, जो बैरून मुल्क बैठे हुए हैं, इंग्लैंड में, सऊदी अरब में, दुबई में, अमेरिका में, कनाडा में, फ्रांस में, आज़ाद कश्मीर के हालात जो इस नहज पे पहुंचे हुए, इसमें हमारा किरदार है। हम पैसे की मदद करते हैं, हम इलेक्शन कैंपेन के लिए फौरन पहुंच जाते हैं। हम ये देखते हैं कि ये बंदा काबिल है या नहीं है, हमारा इंटरेस्ट क्या है, उसमें हम बाशमूल सारे लोग शामिल हैं। इंटरेस्ट ये है कि हम राजा साहब को, चौधरी साहब को, मलिक साहब को फोन यहाँ से करें और फौरन हमारा काम कर दें। हमारा कोई रिश्तेदार, कोई दोस्त चोरी डकैती के मामलात में मुलव्वस है, मंशियात में मुलव्वस है, या किसी के साथ लड़ाई झगड़ा करे या किसी पड़ोसी को तंग करे, तो हम कॉल करें और फौरन वो छूट जाए। इसके अलावा और कोई, या किसी की जमीन पे हमने कब्जा करना है तो उसके लिए थाना कचहरियां हमें चाहिए और हमने इन लोगों की यहाँ सपोर्ट करनी है, तो वहां जब जाएं तो हमें ये बड़ी गाड़ियों में बिठाएं और घुमाएं फिराएं और साथ हमें प्रोटोकॉल भी दें। हम इलेक्शन कैंपेन से 10-15 दिन पहले वहां पे पहुंच जाते हैं, पैसे के साथ पहुंच जाते हैं। मैं बहुत से दोस्त जानता हूं जो इलेक्शन से पहले पैसा लेके जाते हैं जी कि हमने फलां कैंडिडेट की सपोर्ट करनी है, पूरी जान लगानी है कि उसको जिताना है। हम ये नहीं देखते, हम सिर्फ ये देखते हैं कि हमारे तलकात बन रहे हैं, हमारा रिश्तेदार है, हमारी बरादरी का है, हमारे इलाके का है। उसके अलावा हम ये नहीं देखते कि ये अवाम के लिए बेहतर है, एजुकेशन और सेहत पे काम करेगा या नहीं। और ये बड़ा अलमिया है। यकीन माने कि आशिक फरदौसी साहब की जो वीडियो थी वो लोगों की बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि आपको अस्पताल चाहिए, आपको अच्छा स्कूल चाहिए, आपको ये थानेदार जो है ना ये आपका मुलाजिम है, आपके लिए काम करे। ये जो जितने मुलाजिम हैं ये आपके टैक्स के पैसे से पलते हैं।
ابھی ایک ایس ایچ او نے جو ظلم زیادتی کی ایک برٹش خاتون کے ساتھ، اور اس کی برادری والے کھڑے ہو گئے. ایک ایکسین وہ جس برادری کا تھا، جو سڑک کے معاملات تھے، اس پہ ان کی پوری برادری کھڑی ہوگی. اب یہ چودھری صاحب ہیں، ان کے بارے میں جب بات کریں تو سب چودھری کھڑے ہو جاتے ہیں. اس کے بعد آج اب راجہ صاحب کی باری آئی، راجہ صاحب کے بارے میں بات کی تو سب لوگ کھڑے ہو گئے. ان چیزوں سے نکل جائیں، یہ چیزیں انتہائی خطرناک ہیں. آپ ایک ایسا معاشرہ بنا رہے ہیں جہاں پہ ایکسٹریمزم ہے. آپ کسی مولوی کے بارے میں بات کریں گے تو سب مولوی اکٹھے ہو کے آپ کے پیچھے لگ جائیں گے. عاشق فردوسی کسی برادری کا نہیں ہے، وہ کشمیری ہے. وہ اپنے ریاست کے لوگوں سے محبت کرتا ہے، اپنے ریاست کے لوگوں کے لیے درد رکھتا ہے. اور یہ بات جو ہے نا میرے پیارے دوست، جو وہاں پہ جو ہمارے اسپیشلی الکا چڑوئی کے لوگ ہیں، ان کو اتنی لگی کہ انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا. اور بد زبانی یہ سب سے بڑا المیہ ہے کہ اگر آپ کسی سے سیاسی اختلاف رکھتے ہیں تو بجائے اس کے ان پہ گالی گلوچ کرنے کے، بیہودہ زبان استعمال کرنے سے آپ کی شخصیت میں کمی آئے گی، اضافہ نہیں ہوگا. اسی طرح جب آپ بچے صاحب کے بارے میں کوئی اچھی بات بھی لکھیں، جو ان کے کرچے چمچے ہیں وہ سمجھیں گے کہ وہ کیونکہ ان پڑھ ہیں تو وہ سمجھیں گے کہ وہ یہ بری بات ہے. رائے صاحب کے جو چمچے ہیں ان کے لوگ سمجھے کہ یہ بری بات ہے. عاشق فردوسی صاحب نے کہا ہے کہ آپ لوگ ان کی مدد کرنے کے بجائے وہاں پہ اچھے اور انصاف پسند لوگوں کو، جو تعلیم یافتہ ہوں، جو پڑھے لکھے ہوں، جو ملک اور قوم کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، ان کی سپورٹ کریں. اور یہ جو پیسہ جو آپ ان لوگوں کو دیتے ہیں، یہ اپنی عیاشیوں پہ جا کے خرچ کرتے ہیں اور اسکیمیں بھی مارتے ہیں، پھر تقرریاں تبادلے بھی کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ظلم و زیادتی بھی کرتے ہیں. اور آپ اس جرم میں اوورسیز جو کشمیری ہیں، برطانیہ میں، امریکہ میں، کینیڈا میں، سعودیہ میں، دبئی میں، ان کا بڑا ہاتھ ہے. وہ یہ جو جرم ہوتے ہیں نا جتنے، ان کی سزا آپ کو بھی ملے گی کیونکہ آپ نے اس جرم کا ساتھ دیا ہے. اور ہر جرم کا ساتھ دینے والے اس میں برابر کا شریک ہے. اس لیے ماسٹروں کے تبادلے، ڈاکٹروں کے تبادلے، اس کے بعد جو سرکاری ملازمین کو تنگ، پٹواری کلچر، تھانہ کلچر، یہ ساری چیزیں ہمارے وہاں ناسور بن چکی ہیں. اس پہ آواز اٹھانے والے جو شخص ہے، جو برطانیہ میں بیٹھا ہوا ہے، کونسلر ہے، وہاں کا نظام سمجھتا ہے، ان کو سمجھ آ گئی ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بے پناہ شعور اور عقل دیا ہے. وہ جو بات کرتے ہیں دل سے کرتے ہیں. ان کے بارے میں اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا سب لوگوں کو شرم آنی چاہیے. موضوع معاشرے میں اس طرح کی چیزیں زیب نہیں دیتی. اور یہ سیاستدان بیرون ملک آ کے تو لوگوں کو، وہ جب بیرون ملک آتے ہیں تو وہ لوگوں کو کہتے ہیں، راجپوت کہے گا جاٹ ہیں ان کو ہم نے نیچا دکھانا ہے، اور جاٹ کہیں گے کہ ہم نے راجپوتوں کو. لیکن عوام کے لیے اور عام لوگوں کے لیے، چاہے وہ کوئی جٹ ہے، کوئی راجا ہے، وہ سب لوگ پسے جاتے ہیں. لہٰذا میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ یہ چمچا گیری اور گندی زبان استعمال کرنا اور ملک کو لوٹنے والے، ملک میں کرپشن کرنے والے، لوگوں کے لیے ظلم و زیادتی کرنے والے لوگوں کو، یہ جو تھانہ کلچر ہے، اس کے خلاف آواز اٹھائیں. یہ عاشق فردوسی آپ کی آواز ہے، آپ کے لیے آواز اٹھاتا ہے. یہ جتنا پیسہ جو آپ دیتے ہیں نا، یہ کسی اچھے ادارے کو دیں تاکہ وہاں پہ، جیسے چروئی میں ڈائلسس سینٹر ہے، جیسے ہمارے حلقہ 5 میں جو لوگ اپنی مدد آپ کے تحت کام کرتے ہیں، جن میں سر فہرست راجہ مختار صاحب ہیں، چروئی ڈائلسس سینٹر ہے، باقی اس طرح کے جو فلائی ادارے ہیں. ایک ہمارے راجہ رحمت اللہ صاحب نے وہاں ایک پروجیکٹ شروع کیا ہوا ہے، جو راجہ صغیر صاحب نے سڑکیں شروع کی ہوئی ہیں. اس طرح کے پروجیکٹ میں ساتھ دیں، اور وہ یہ پیسہ وہاں پہ جانا چاہیے، عام لوگوں پہ خرچ ہونا چاہیے. عام لوگوں کی زندگیاں آج اجیرن بن چکی ہیں ان چوروں اور لٹیروں کی وجہ سے. اور آپ دیکھیں کہ یہ جو یونان میں کشتی ڈوبی، اس میں 30-35 لوگ دنیا سے چلے گئے. ان کا کیا قصور ہے؟ جن کے بچے آج بھی تعلیم سے محروم ہیں، جن کے بچے آج بھی صحت کی بنیادی سہولتوں سے محروم ہیں، جن کے پاس گھر نہیں ہے، جن کے پاس کھانا نہیں ہے، جن کے پاس یہ لوگ قصور وار ہیں. چاہے وہ اپوزیشن میں ہیں، چاہے وہ حکومت میں ہیں، چاہے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں. کہ انہوں نے 70 سالوں میں یہ برادریوں کے نام پہ یہ ملک کو لوٹا ہے، ملک کا بیڑا غرق کیا ہے. آپ میرپور دیکھ لیں، وہاں پہ سڑکوں کی حالت دیکھ رہے ہیں، سکولوں کی حالت دیکھ رہے ہیں. ان لوگوں کی پرائرٹی نہیں ہے کہ ہم کوئی کام کریں. لہٰذا عوام جو ہیں، جو لوگ ہیں، وہ کرچے چمچوں کو چھوڑ کے میں کہتا ہوں کہ وہ فردوسی صاحب کی باتوں پازیٹیو طریقے سے لیں. اور فردوسی صاحب کی جو باتیں ہیں وہ عام لوگوں کے لیے ہیں. انہوں نے ہمیشہ حق و سچ کی آواز بلند کی ہے.
یہ جو حق و سچ کی آواز کو دبانے کی جو آپ کی روش ہے، اور یہ جو آپ جنگل سے کیڑے مکوڑوں کی طرح جب کوئی اس طرح کی حق و سچ کی بات کرتا ہے تو نکل آتے ہیں، اور یہ کرچے چمچوں کے لیے اسپیشلی پیغام ہے کہ کچھ تھوڑا سا سیکھ لیں۔ عزیز بھائیوں سے بھی میری اپیل ہے کہ بالکل ان لوگوں کی مدد امداد کرنا چھوڑ دیں، اور جو وہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں وہ بھی حق و سچ کی آواز کے ساتھ ہوں۔ لوگوں کے مسائل ہیں، لوگوں کی پرابلمس ہیں۔ آج چڑوئی میں بجلی نہیں ہے، اور وہ چڑوئی جو پیرس بنا ہوا ہے اس کے مسائل اتنے ہیں کہ ان کا آپ شمار ہی نہیں کر سکتے۔ تو امید ہے کہ آپ میری ان باتوں کا برا نہیں منائیں گے اور غلط کمنٹس نہیں کریں گے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔